اسلام علیکم ناظرین، این کے نیوز میں آپ کا خیر مقدم ہے. میں ہوں نیہا خان. نظر ڈالتے ہیں آج کی اہم تفصیلات پر. مبارکباد دیتا ہوں ہمارے ڈائنامک یوتھ لیڈر کے ٹی راما راؤ صاحب کو، جن کی صدارت میں، جن کی کارگزاری صدارت میں ہماری پارٹی ایک سکسیزفل انداز میں ایک سال پورا مکمل کری ہے، اور بہت اچھے انداز میں بڑے پیمانے پر اس کی ممبرشپ بھی رہی. اور ایک ڈائنامک ہمارے قائد کے ٹی راما راؤ صاحب نہ صرف ایک میونسپل منسٹر ہے بلکہ آئی ٹی کے منسٹر ہے. ان کی منسٹری میں اللہ کے فضل و کرم سے تلنگانہ ہندوستان میں ایک نمبر ون مقام حاصل کر چکا ہے. میں مبارکباد دیتا ہوں اور دعاؤں سے نوازتا ہوں کہ اللہ میرے قائد کو ہمیشہ خوش رکھے اور ترقی کے ساتھ اس ریاست کی تاحیات قیادت کرنے کی اللہ نے توفیق عطا. ناظرین، مزید اپڈیٹس کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیوز کو لائک اور شیئر ضرور کریں. شکریہ.